السلام علیکم. جیسے جیسے دور چینج ہو رہا ہے نا، فراڈ کرنے کے طریقے بھی نئے نئے ہوتے جا رہے ہیں. یہ دیکھو، پاکستان کے اندر ایک گاؤں کے اندر کچھ دن پہلے کچھ لڑکے بائیو میٹرک مشین نہیں ہوتی جسے سم ایکٹیویٹ ہوتی ہے، روڈ پہ بیٹھے ہوتے ہیں، ایسی چھوٹی سی مشین ہوتی ہے، آپ بس اپنا تھم لگاؤ تو آپ کے جو فنگر پرنٹس ہوتے ہیں وہ سیو کر لیتی ہے. تو خواتین کو چھوٹے چھوٹے پاؤچ دیے گھی کے نا کہ ہم یہ پروموشن کر رہے ہیں، آپ بس اپنا انگوٹھا لگا دیں. تو خواتین نے خوشی خوشی اپنا انگوٹھا لگا دیا اور ان کے نام پہ سم ایکٹیویٹ ہو گئی. اب ان سن کے اوپر کالز ہو رہی ہیں، ڈکیتیاں ہو رہی ہیں، چوریاں ہو رہی ہیں، اور بیچاری پڑھی لکھی عورتیں تو تھیں نہیں، انہوں نے اس طرح کر دیا. تو یہ میسیج آپ کو میں اس لیے فارورڈ کر رہا ہوں کہ اگر ہمارے گھر پہ بھی آپ کے جان پہچان والوں کے گھر پہ کوئی شخص آئے چھوٹی سی پورٹیبل مشین لے کے اور کہہ کے اپنا فنگر پرنٹس دے دیں اور پروموشن چل رہی ہے، یا ہم نادرا کی طرف سے آئیں، تو خدارا اپنی فنگر پرنٹس کسی کو مت دیں. کوئی فوٹو، گھر کے کاغذات، نکاح نامہ، پاسپورٹ کی شناختی کارڈ کی کاپی، کسی قسم کی اپنی تصویریں، بچوں کی معلومات نہ دیں، کیونکہ ایسے لوگ کرمنل ایکٹیویٹیز میں ایسی چیزوں کو استعمال کرتے ہیں. اور یاد رکھیں، اگر نادرا نے ڈیٹا اپڈیٹ ہی کرنا ہوگا تو وہ آپ کو اعلان کرے گا اخبار کے ذریعے، ٹی وی کے ذریعے، اور آپ کو اپنے سینٹر بلائے گا، نہ کہ آپ کے گھر پہ آ کے آپ کے فرینڈ پرنٹ، آپ کی فوٹو، آپ کے ڈاکومنٹس لے کے جائے گا. اس میسیج کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اپنے پیاروں کو، اپنے دوستوں کو، اپنے محلے والوں کو، اپنے گھر والوں کو اس طرح کے فراڈیوں سے بچائیں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.